अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हॉट 9 टीवी। नाजरीन, गुज़िश्ता माह लाहौर मीनार पाकिस्तान पर एक वाक़या पेश आया जिससे आप बखूबी जो हैं वो वाकिफ़ होंगे कि क्या वाक़या पेश आया था 14 अगस्त के मौका पर कि कुछ टिकटॉकर्स, हमारे पाकिस्तान की मशहूर टिकटॉकर आयशा अकरम, जिसके साथ जो है ये खेल खेला गया था, ये प्री प्लांटेड खेल मैं कहूँगा। तो मैंने उस वक्त भी एक वीडियो अपलोड की थी और मैंने बताया था कि ये जो सारा खेल हुआ, ये जो सारा वाक़या हुआ, इसमें कहीं ना कहीं जो है वो आयशा अकरम ज़रूर मुलव्विस है। तो नाज़रीन, आज वही जो है वो बात खुलकर सामने आ गई है। आयशा अकरम ने जो है वो एसएसपी इन्वेस्टिगेशन को जो है वो मुकम्मल कहानी सुना दी है और उनका कहना है कि इस सारे मामले में जो उनका भाई बना हुआ था, जो उनका पार्टनर था, जो उनके साथ वीडियोस बनाता था, रैम्बो को वो भाई बोलती थी। और आज जो है वो उसने पुलिस को ये बयान दिया है कि ये सारा वाक़या जो है ये रैम्बो ने प्री प्लान किया था और इस गैंग में 13 लोग शामिल थे। नाज़रीन, ये सारी बातें जो हैं वो आज आयशा अकरम ने जो है वो एतराफ़ कर ली हैं। इस सारी हकीकत के बारे में आज आपसे डिस्कस करेंगे। क्या इसके पीछे जो हैं वो पहलू हैं, क्या अनासुर थे, क्यों ये प्री प्लान जो वाक़या हुआ, उसके बाद जो है वो पुलिस हरकत में आई और उनकी जानिब से काफ़ी लोगों को गिरफ़्तार किया गया, उन्हें तंग किया गया, घरों से उठा लिया गया। कई अफराद जो हैं वो बड़ी बड़ी उम्रों के अफराद, कई जो बुज़ुर्ग अफराद को जो है वो भी घरों से उठा लिया गया और काफ़ी जो है वो हल्ला गुल्ला मचता रहा, काफ़ी शोर शराबा होता रहा इस मामले को लेकर। लेकिन मैं तब भी यही कह रहा था कि ये मामला जो है वो ज़रूर प्री प्लान है। तो दोनों सिक्के के दोनों जानिब जो हैं, दोनों रुख जो हैं वो हमें देखने चाहिए। लेकिन उस वक्त जो है वो किसी ने नहीं सुनी। काफ़ी मेरे व्यूवर्स जो हैं वो मुझे ही बुरा भला कह रहे थे और ये भी कह रहे थे कि आप ये जो है वो इसके ख़िलाफ़ वीडियोस बना रहे हैं, आप उसका साथ देने की बजाय उसको जो है वो उसके मुखालिफ वीडियोस बना रहे हैं। नाज़रीन, आज जो बयान सामने आया है वो मैं सारी हकीकत आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस जो हैं वो बआसानी आप तक पहुंच सकें। तो नाज़रीन, जब ये वाक़या पेश आया था तो काफ़ी लोगों की जानिब से हमदर्दियाँ की गई। हमारे कुछ नाम नहाद सहाफ़ी भाई जो हैं वो वहाँ पर पहुँचे और उनकी जानिब से ये कहा गया कि हम आपके साथ हैं, आपके साथ बड़ा जुल्म हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन मैंने कहा था कि ये जो ख़वातीन हैं, जो टिकटॉकर हैं, हमारे माशरे में जो ये नासूर फैलता जा रहा है, सिर्फ़ फेम हासिल करने के लिए था। तो ये बात जो है वो अब खुलकर सामने आ चुकी है। आयशा अकरम, जिसने सिर्फ़ फेम लेने के लिए जो है वो एक प्लान रचाया और उसमें जो है वो उसने अपने पार्टनर को भी साथ में लाया और उसने कहा कि मैं 14 अगस्त के दिन जो है वो मीनार पाकिस्तान पर जाऊंगी और आप ये सारा वाक़या जो है ये मेरे साथ करेंगे। उसके बाद जो है वो जो हुआ आपके सामने था। उनकी जो फ़ैन फॉलोइंग थी आयशा अकरम की वो भी बढ़ गई। उसके साथ साथ जो रैम्बो था उसका भी सारा जो है वो काफ़ी पॉपुलर हो गया और इसके बाद वाक़ये के बाद जो है ये दोनों मंजर से भी गायब रहे काफ़ी देर। लेकिन आज जो है क्योंकि केस चल रहे थे तो उसके बाद जो है वो पुलिस भी अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रखे हुए थी। तो उसके साथ ही जो है वो आज बिल आखिर आयशा अकरम ने जो है वो खामोशी तोड़ दी है और उसकी जानिब से ये कहा गया है कि जो 14 अगस्त का वाक़या था वो पहले ही प्री प्लान तैयार कर लिया गया था। रैम्बो जिसको आयशा अकरम पहले तक तो उसके साथ बड़ी नाजेबा वीडियोस भी बनाती थी और उसके बाद जो है वो टिकटॉक पर जो है वो अपलोड भी की जाती थी, लेकिन जो वीडियोस में नज़र आता था उससे बज़ाहिर कोई भी देखने वाला शख्स जो है वो ये कभी नहीं मानेगा कि आयशा अकरम रैम्बो को जो अपना भाई मानती है। वीडियोस के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो भाई वाला कोई ताल्लुक़ नहीं था। इतनी नाजेबा वीडियोस जो हैं वो बाद में इनकी वायरल हुई। बाद में आयशा अकरम की जानिब से उन्हें झुठलाया गया कि ये एडिट की गई हैं, मेरा इन वीडियो के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन वो सारी वीडियोस जो हैं वो असली थी। तो आज जो है वो आयशा अकरम की जानिब से खामोशी तोड़ दी गई है और एसएसपी इन्वेस्टिगेशन को सारी कहानी जो है वो बता दी गई है कि रैम्बो जिसे मैं अपना भाई कहती थी, इसने जो है वो मेरे साथ
بلیک میلنگ کی۔ پہلے تو اس نے میرے ساتھ جو ہے وہ کچھ نازیبا ویڈیوز بنائی میری، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ مجھے بلیک میل کرتا تھا، اور اپنے دوستوں کو جو ہے وہ بھی مجھے بلیک میل جو اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر بھی بلیک میل کرتا رہتا تھا۔ تو اور آج جو ہے وہ ابھی تک ریمبو مجھ سے 10 لاکھ روپے لے چکا ہے۔ یہ کیوں لیے پیسے؟ یہ سارا پیسے جو ہیں وہ عائشہ اکرم نے ریمبو کو کیوں دیے؟ صرف خاموش رہنے کے لیے۔ جو یہ ویڈیوز ریمبو کے پاس عائشہ اکرم کی موجود تھی، ان کو وائرل نہ کرنے کے لیے یہ سارے پیسے دیے گئے، یہ بقول ہے عائشہ اکرم کے۔ لیکن ناظرین، پہلے جب یہ واقعہ ہوا تھا تو عائشہ اکرم کو جب یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی، جب وہ ویڈیوز اس کے ساتھ بناتی تھی، جب انہوں نے پری پلان جو ہے وہ سارا ڈرامہ رچایا، وہاں پر لاہور میں اتنی جو ہے وہ فحاشی پھیلائی گئی، ہمارے پاکستانی بھائی جنہیں جو ہے وہ برا بھلا کہا گیا۔ بے شک میں مانتا ہوں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس جانب جو ہے وہ، کیونکہ جب تتلیاں جو ہیں وہ مطلب کہ اپنے پر پھیلائیں گی تو بھنورے جو ہیں وہ ضرور آئیں گے۔ لیکن میں بار بار یہ کہتا تھا کہ جو ہے وہ سکے کے دونوں رخ دیکھنے چاہیے۔ یہ بالکل کوئی ایسا واقعہ نہیں کہ جو ہے وہ ایک ایسے ہی مطلب کہ ہو جائے، اس کے پیچھے جو ہے وہ ضرور کوئی نہ کوئی بات ہے کہ اتنے سارے مرد حضرات جو ہیں وہ ایک نہتی عورت پر جو ہے وہ ٹوٹ پڑے، اور اس کے بعد جو ریمبو اور اس کے ساتھی جو ہے وہ انہیں بچاتے رہے۔ لیکن اور کوئی بھی جو شخص ہے، کوئی بھی پاکستان میں ایسا کوئی، ہم کہتے تھے کہ کیا کوئی ایسا وہاں پر کوئی مرد موجود نہیں تھا، کیا کسی نے جو ہے وہ اس کی جو ہے حفاظت کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا؟ تو سارے معاملات جو ہیں وہ ناظرین آپ کے سامنے تھے۔ لیکن ناظرین، چونکہ یہ واقعہ جو ہے وہ پری پلان تھا، عائشہ اکرم جو ہے وہ اس بات کو مان چکی ہیں، اور اس نے سارا کچا چٹھا جو ہے وہ ریمبو کا پولیس کے سامنے رکھ دیا ہے، اور یہ بھی بیان دے دیا ہے کہ سارے واقعے کے پیچھے جو ہے وہ ریمبو ہے، اور ریمبو اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ پلان بنایا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ مجھے بھی اس پلان میں شامل کیا گیا۔ یہ بھی شاید ایسا ہی ہو سکتا ہے کہ شاید بلیک میلنگ کے ذریعے ہی عائشہ اکرم کو بھی کہا گیا ہو کہ آپ ہمارے جو اس پلان کا حصہ بنے، تو بعد میں وہ بن گئی ہوں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ابھی اور بھی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ یہی بیان جو ہے وہ عائشہ اکرم کی جانب سے دیا گیا کہ مجھ سے ابھی تک ریمبو جو ہے وہ 10 لاکھ روپے بھی وصول کر چکا ہے، اور مجھے جو ہے وہ ابھی تک مزید بلیک میل کرتا چلا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ریمبو ہے، جب پچھلی ویڈیو وائرس ہوئی تھی، جب یہ معاملہ شروع ہوا تھا، تو جو سرعام ٹیم ہے، پروگرام چلتا ہے ہمارے ایک مشہور چینل پر، نیوز چینل پر، ان کے جو ایک پروگرام کے جو اینکر پرسن ہیں اقرار الحسن صاحب، تو وہ جو ہیں وہ فوری ان کے پاس پہنچے تھے۔ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے ساتھ ڈسکس ہوئیں، اور انہوں نے اقرار الحسن صاحب نے بھی کچھ ایسے الفاظ بولے کہ جس سے ہمیں جو ہے وہ ضرور تکلیف ہوئی تھی۔ لیکن ناظرین، جو اس کے ساتھ ریمبو ہے، جو عائشہ اکرم کا پارٹنر تھا، جو عائشہ اکرم کا کل تک تو بھائی تھا، لیکن آج جو ہے وہ اس کا بلیک میلر بن چکا ہے۔ آج وہ اسے جو ہے وہ نازیبا ویڈیوز بھی وہ کہہ رہی ہے کہ میری نازیبا ویڈیوز ہے اس کے پاس، وہ مجھے بلیک میل کرتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آج جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ تو یہ جو ریمبو ہے، یہ اقرار الحسن کی ٹیم سرعام کا حصہ ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ساری اب سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو رہی ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ پولیس، اگر یہ پری پلان واقعہ تھا تو یہ سارا جو معاملہ اٹھانے پر جو پولیس حرکت میں آئی، جتنے لوگوں کو انہوں نے تکلیف پہنچائی، جتنے لوگوں کو انہوں نے جو آرام کو جو ہے وہ تکلیف پہنچائی، اتنے لوگوں میں جو ہے وہ انہیں ذلیل و رسوا کیا گیا، لوگوں کو صرف ان 2 افراد کی وجہ سے، صرف فیم حاصل کرنے کے لیے جو سارا انہوں نے ڈرامہ رچایا۔ تو اب میں جو ہے وہ پہلے بھی میں نے مطالبہ کیا تھا کہ اس کیس کی جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ قانونی کارروائی ہونی چاہیے، اور جو بھی سزاوار ہوگا اس کو جو ہے وہ ضرور سزا ملنی چاہیے۔ اگر یہ جو بات آج عائشہ اکرم نے کی ہے کہ مجھے بلیک میل کیا جا رہا ہے، تو میری ویڈیوز ہیں اس کے پاس، ریمبو کے پاس، اگر یہ بات بھی سچ ہے، تو میں اپنے حکام بالا سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان کو جو ہے وہ فی الفور جو ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، ساری تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ گلٹی ہوتا ہے تو ان کو ضرور جو ہے وہ ایک عام انسان کی طرح جو ہے وہ ضرور سزا ہونی چاہیے۔ ناظرین، اگر اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹس آئیں گی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔